मीनार नूर रूहानियत और तसव्वुफ़ पर लिखी गई एक ऐसी किताब विच इज़ रिटन बाय गौहर शाही सरकार। मीनार नूर पार्ट नंबर 3। आज हम देखेंगे कि ज़िक्र क्या है और फ़िक्र क्या है। सरकार फरमाते हैं इस्लाम के 5 अरकान हैं, कलमा, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। 4 वक्ती हैं जो मुकर्रर वक्त पर अदा होते हैं, लेकिन एक कलमा दायमी है। अफज़ल ज़िक्र कलमा तैयब, यानी कि कलमा तैयब ज़िक्र में है और ज़िक्र के लिए कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है। तर्जुमा, जब नमाज पूरी कर लो तो अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल हो जाओ, खड़े भी बैठे भी और करवट के बल भी, खड़े भी बैठे भी और करवट के बल भी। ये है सूरत निसा की आयत नंबर 103। इसमें इस आयत का तर्जुमा जो मैंने आपको अभी बताया है। आगे फरमाते हैं कलमा तैयबा के 24 हरूफ हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह 12 लफ्ज़ जलाली और 12 लफ्ज़ जमाली। मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसके पूरे ज़िक्र से इंसान मुतदल रहता है और ये दवाई की तरह है, लेकिन जल्दी असर के लिए जो टीके की तरह हो वो अर्क यूँ है कि 12 लफ्ज़ की तलखीस 4 लफ्ज़ अलिफ लाम लाम है में है। अल्लाह इसके नाम की तरफ इशारा है। ये लफ्ज़ शरीयत वालों के लिए है और इसका आलम नासूत है। अल्लाह का अलिफ हटाया जाए तो लिल्लाह रह जाता है। ये इसके ज़रिए और वास्ते को ज़ाहिर करता है। इसका मुकाम तरीक़त और आलम मलकूत है। लिल्लाह का लाम हटा दिया जाए तो लाह रह जाता है। जो ज़मीर इसमें अल्लाह ज़ात की तरफ इशारा है और इसका मुकाम हकीकत और आलम जबरूत से इल्लाह का लाम हटाया जाए तो सब का निचोड़ हू रह गया। हू उस ज़ात की तरफ इशारा है, उसका मुकाम मार्फत और आलमे लाहूत है। इसी हू से सालक फ़ना हो जाता है, यानी फ़नाए नफ्स और फ़नाए गुनाह। बहुत से लोग हू के ज़िक्र से डरते हैं कि ये तबाह कर देता है और वीरानों में करने का है। वाकई ये नफ्सों को तबाह करता है और जिन लोगों पर नफ्स सवार हैं वो इस हू से इस तरह भागते हैं जैसे कौवा तीर से, लेकिन बतौर मुसलमान कहलवाने के ज़िक्र का इनकार भी नहीं कर सकते। कहते हैं कि ज़िक्र खफ़ी करो, ज़िक्र जहर की मुखालफत करते हैं, लेकिन ज़िक्र जहर भी वसीला ज़िक्र कल्बी है। ज़ुबान से इकरार और कल्ब से तस्दीक है। हदीस शरीफ में ज़िक्र जहर के बारे में आया है। तर्जुमा व अलवाबुल ऐब से है। तर्जुमा, ज़िक्र जहर में 10 फ़ायदे हैं। नंबर 1 दिल की सफाई, नंबर 2 गफलत से तनबीह, नंबर 3 जिस्म की सेहत, नंबर 4 अल्लाह ताला के दुश्मनों से जंग, नंबर 5 इजहार दीन, नंबर 6 इलाज शैतानी, नंबर 7 इलाज नफसानी, नंबर 8 तवज्जो इल्लाह, नंबर 9 गैरुल्लाह से नफ़रत, नंबर 10 खुदा और बंदे के दरमियान से हिजाब उठ जाना। लेकिन अगर किसी के हफ्त अंदाम ज़िक्र खफ़ी में है तो ज़िक्र जहर से वो बैक आवाज़ सालक के सीने में शोर बर्पा कर देते हैं और ज़ाकिर के बाल बाल से ज़िक्र की आवाज़ गूंजती है। तरीक़ा ज़िक्र, सरकार लिखते हैं कि ज़िक्र जहर के वक्त 2 जानों बैठे दिल पर ज़रबे लगाए। अगर शरीयत में है तो दिल पर तसव्वुर लफ्ज़ अल्लाह का, और अगर तरीक़त में है तो लफ्ज़ लिल्लाह जमाए। ज़िक्र के दौरान दुनिया माफिया से ख़याल हटाकर यकसोई पैदा करें। तसव्वुर ख़याल और ज़िक्र से जल्द मंजिल मकसूद को पहुँचेगा। इस किस्म का ज़िक्र जहर ज़्यादा देर कायम नहीं रह सकता, क्योंकि सांस फूल जाता है और सीने में गर्मी पैदा हो जाती है और हल्क खुश्क हो जाता है। इसके बाद ज़िक्र खफ़ी करें, जैसा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करमल्लाहु वजह को फरमाया। तर्जुमा मुश्कात शरीफ से, ए अली तू अपनी आंखें बंद कर और अपने दिल में ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सुन।
جب بیٹھ کر ذکر خفی کر چکے تو پھر چلتے پھرتے کام کاج کرتے، حتیٰ کہ بستروں میں کروٹوں پر بھی اللہ کا ذکر خفی کرتا رہے۔ آج کل جو ذکر جہر کیا جاتا ہے وہ واقعی قابل اعتراض اور بے سود ہے۔ جیسا کہ سڑکوں پر ٹولیوں کی شکل میں ذکر جہر کرتے جا رہے ہیں، خیال و نظر آنے جانے والوں اور دیکھنے والوں کی طرف ہے۔ اسی قسم کے ذکر جہر کی ممانعت کی گئی ہے، کیونکہ اس میں فکر، ادب اور مراقبے کا کوئی پاس نہیں، جبکہ مخالفین ہر قسم کے ذکر جہر پر اعتراض کرتے ہیں۔ جس طرح قرآن مجید میں بار بار نماز کا حکم آیا، اس طرح بار بار ذکر کا حکم بھی آیا، اور اگر کوئی شخص شریعت میں ہے تو روزانہ 5000 دفعہ ذکر کرے، اور اگر کوئی عالم شریعت میں ہے تو اسے 25,000 دفعہ روزانہ ذکر کرنا پڑتا ہے، تب اس کی مقتدیوں پر فضیلت ہے۔ اگر کوئی راہ طریقت میں چل رہا ہے یا پھر فقیر ہے تو وہ 72,000 دفعہ روزانہ ذکر کرے، ورنہ اس کا محض زبانی دعویٰ ہے، یہ ذکر خواہ جہری ہو یا قلبی۔ لیکن ذکر جہر سے زیادہ فضیلت ذکر قلبی کو ہے، البتہ قلب کا منہ کھل جائے۔ اگر قلب ذکر خفی میں ہو اور زبان ذکر جہر میں تو یہ سونے پہ سہاگا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، صرف اللہ ذاتی اور باقی صفاتی ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا قدوس کا ورد یعنی کہ ذکر کیا کرتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام یا وہابو کا ذکر کرتے تھے، اور حضرت داؤد علیہ السلام یا ودودو کا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یا رحمان۔ صفاتی اسما ملے، ان اسما سے ان کے جسم کے اندر جو نور آیا وہ بھی صفاتی تھا۔ اگر انہوں نے اپنی حیاتی میں رب کو دیکھنا چاہا تو ذاتی نور کی تاب نہ لا سکے، لیکن یہ ذاتی اسم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا۔ تب ہی جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہوئے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل یہ اسم مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ملا۔ تبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے ولیوں پر بنی اسرائیل کے نبی بھی رشک کریں گے۔ اس ذاتی اسم کے طفیل اس امت کو فضیلت دی گئی، اور اسی اسم کا نور اس امت کی پہچان ہوگا۔ وہ اسم جس کے لیے نبی بھی رشک کرتے رہے اور امتی ہونے کی التجا کرتے رہے۔ افسوس کہ اب امت اس سے محروم ہو گئی۔ باقی ہر اسم کسبی ہے، لیکن اس میں اللہ عطائی ہے، یہ اپنی محنت سے کبھی بھی نہیں جمتا، اس کے لیے مرشد کامل ضروری ہے۔ بعض لوگ اپنے کسب سے اس ذات کو جمانے کی کوشش کرتے ہیں، یا اس کی تاب نہ لا کر دیوانے ہو جاتے ہیں، یا رجت میں چلے جاتے ہیں، یا ان کو اس اسم سے کچھ فیض حاصل نہیں ہوتا، الٹا بدگمان ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس اسم سے بدگمانی کافر نہیں تو اور کیا ہے؟ بے شک یہ اسم جلالی ہے، لیکن قانون قدرت ہے کہ کوئی بھی چیز گرمی کے بغیر نہیں پکتی۔ جب کوئی چیز جلنے کو ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ باران رحمت برسا دیتا ہے، جس سے وہ زیادہ نشوونما پاتی ہے۔ اس جلالی ذکر کی باران رحمت ذکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ عطائی ذکر دو طرح سے ملتا ہے، ایک کسی مرشد کامل کی حیات سے، دوسرا کسی کامل ذات کی قبر سے، جیسے سلسلہ اویسیہ کہتے ہیں، جیسا کہ حضرت باجزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روحانی فیض حاصل ہوا، جبکہ آپ کی پیدائش حضرت امام صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فوت ہونے کے بعد ہوئی، اور حضرت ابو بکر حواری کو، جن سے سلسلہ حواریہ چلا، ان کو فیض حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، جن میں کئی سو سال کا فرق تھا، اور حضرت سخی بہو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو باطن میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دست بیعت کیا۔ تب تو آپ نے نور الہدا میں کہا کہ دست بیعت کرت مارا مصطفیٰ، ولد خود خواند است مارا مجتبیٰ۔ آج کی ویڈیو یہیں پر ختم کروں گی۔
مینار نور کا نیکسٹ پارٹ کل آنے والی ویڈیو میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ اور اگر آپ میں سے کوئی بھی سرکار کی کسی بھی کتاب کو سننا چاہتا ہے یا یہ چاہتا ہے کہ اس کتاب کے بارے میں بھی جو ہے وہ ہمیں معلومات دی جائیں تو آپ کمنٹ میں ایزیلی بتا سکتے ہیں۔ اور دعا کرتی ہوں کہ سرکار ہم سب پر اپنی رحمت، اپنی شفقت، اپنی محبت کی بارش فرما دیں۔ سرکار ہمارے اجڑے ہوئے سینوں کو اپنی محبت سے رنگ دیں۔ مالک ہم پر کرم کر دیں، ہم پر رحم کریں اور ہمارے اوپر اپنی نظر کرم اسی طرح سے جمائے رکھیں۔ آمین ثم آمین۔ گور شاہی مرحبا۔